उसके बाद अल्लाह ताला ने एक और गवाह के तौर पर मलाइका को पेश किया, यानी फरिश्ते, अल्लाह के फरिश्ते, वो फरिश्ते जो फरिश्ते हर अमल हमारा लिखा करते हैं। अल्लाह ताला ने जिनको कहा कातिबीन, किरामन कातिबीन, यअलमून मा तफअलून, तुम जो कुछ भी कर रहे हो वो उसको जानते हैं। वमा हुम अनहा बिगाइबीन, वो रत्ती बराबर उससे गायब नहीं है, कोई ऐसा अमल नहीं है जो तुमने किया हो और वो उनसे छूट गया हो, मलाइका ने उसको छोड़ दिया हो, ना लिखा हो, ऐसा कोई अमल नहीं है। अल्लाह ने उसी आयत में इरशाद फरमाया, यानी उसी सूरह में कह दिया वमा हुम अनहा बिगाइबीन, वो रत्ती बराबर भी गायब नहीं होंगे। ये जो फरिश्ते लिख रहे हैं हर चीज, वो तुम्हारे एक अमल से भी गाफिल नहीं होंगे, छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो उसको जरूर ब जरूर लिखेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और मकाम पर सूरह काफ में इरशाद फरमाया मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैही रक़ीबुन अतीद, हर लफ्ज जो भी तुम्हारी जुबान से निकलेगा, जिस बंदे की जुबान से भी जो भी कलिमा निकलेगा, जो भी लफ्ज निकलेगा, यानी यकीनन वहां पर एक फरिश्ता होगा जो उसको लिख लेगा। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कल अलैह व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लह ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز وجل في محكم تنزيله وأشرقت الأرض بنور ربها وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون محترم حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی کا بے پناہ شکر ہے اللہ کا بہت ہی بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو اپنے دین دین اسلام اور توحید کے لیے چن لیا اللہ کی اس ہدایت پر اللہ تبارک و تعالی کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر بالخصوص آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ہدایت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنا کر بھیجا اور رحمت للعالمین خاتم الانبیاء بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم محترم حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین آج جس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں جس طرز کی زندگی آج موجود ہے جس طرز کی دنیا آج پائی جاتی ہے اس دنیا میں
ہم جانتے ہیں کہ ہر قدم پر گناہوں کا، غلط کاموں کا ایک بہت بڑا سلسلہ ہے۔ قدم قدم پر بندے کو گناہ کے مواقع، گناہوں کے راستے فراہم کیے گئے ہیں، اور یہ گناہوں کے راستے بڑے ہموار ہیں، اور ایسے ماحول میں یقیناً اس بندے کے لیے بڑی آزمائش ہے جو اپنی زندگی گناہوں سے بچا کر جینا چاہتا ہے۔ یقیناً بڑا چیلنج ہے، مگر قرآن و حدیث میں اگر آپ دیکھیں، شریعت اسلامیہ میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ ایسی چیزیں بھی بتائیں کہ جن چیزوں کا اگر بندہ خیال کرے، جن چیزوں کو اگر یاد رکھے، تو یقینی معنوں میں بندے کے لیے گناہوں سے بچنا کسی حد تک آسان ہو جاتا ہے۔ اور انہی چیزوں میں انشاءاللہ ایک چیز کا آج کے خطبہ جمعہ میں میں آپ لوگوں کے سامنے تذکرہ کروں گا کہ اگر بندہ اس کا خیال رکھے، ان چیزوں کو ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھے، تو اس کے گناہوں میں کسی حد تک ضرور کمی آئے گی، وہ اپنے آپ کو گناہوں سے آسانی کے ساتھ بچا سکتا ہے۔ یہ بات ہم پہلے ہی جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر جتنی چیزیں پیدا کیں، آسمان و زمین میں پائی جانے والی یہ ساری چیزیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان چیزوں کو انسانوں اور جنات کے لیے پیدا کیا۔ اللہ نے کہا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ تعالی نے زمین میں جو کچھ بھی موجود ہے تمہارے لیے پیدا کیا تاکہ بندے اس سے فائدہ اٹھائیں، اس سے فائدہ اٹھا کر زندگی گزارتے ہوئے اللہ کی عبادت کرتے رہیں۔ اس مقصد کی خاطر اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا، یہ بات ہم جانتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک بات جو ہم بھول جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی ساری چیزوں کو جہاں فائدہ اٹھانے کے لیے پیدا کیا، اس مقصد کے لیے پیدا کیا، ساتھ ہی ساتھ ایک اور مقصد بھی اللہ تعالی نے ان کو دیا، وہ مقصد انسانوں کے اور جنات کے اعمال پر گواہ بننا۔ دنیا کی یہ چیزیں، آسمان و زمین میں پائی جانے والی چیزیں، یقینی معنوں میں کل قیامت کے دن انسانوں کے لیے یا انسانوں کے خلاف گواہ بنا کر اٹھائی جائیں گی۔ تو آئیے اس چیز کو ذرا تفصیل کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ کن چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن گواہ کے طور پر لے کر آئے گا، کون سی چیزیں اس زمین پر اللہ تبارک و تعالی کی گواہ ہیں، اس چیز کو ذرا تفصیل سے جانتے ہیں۔ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جب ہر ایک بندے کا حساب و کتاب کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالی کے اس حساب و کتاب کے درمیان، اللہ اور بندے کے درمیان بہت ہی گواہوں کا ایک، یعنی بہت ساری گواہوں کا بڑا سلسلہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی طرح طرح کے گواہوں کو لا کر کھڑا کرے گا تاکہ حجت کو قائم کر سکے۔ اور جہاں تک گواہوں کی اگر بات کی جائے، تو اہل علم یا قرآن مجید میں بھی اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کر لیں، آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ جو گواہ اس دھرتی پر پائے جاتے ہیں یا آسمان و زمین میں جو بھی گواہ ہیں، ان میں سب سے عظیم گواہی، سب سے بڑا گواہ اگر وہ کوئی ہے، تو وہ ہمارا رب اللہ تبارک و تعالی خود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی خود سب سے بڑا گواہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے بڑھ کر کوئی اور گواہ نہیں ہو سکتا، اللہ کی ذات سے بڑی گواہی کسی اور کی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ایک بات ارشاد فرمائی، کہا کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے، قل ای شیء اکبر شہادہ، اے اللہ کے نبی آپ پوچھئے ان سے، ای شیء اکبر شہادہ، کہ گواہی کے اعتبار سے سب سے بڑی گواہی کون سی ہے، کس کی ہے؟ پھر اے نبی آپ خود جواب دے دیجئے،
قل اللہ شہید بینی و بینکم، اللہ تبارک و تعالی، اللہ کی ذات اس دنیا میں سب سے بڑی گواہی ہے، اللہ خود گواہ ہے، تمہارے اور میرے درمیان اللہ تبارک و تعالی گواہ ہے۔ وکفا باللہ شہید، اللہ نے قرآن مجید میں دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا کہ شہید کے اعتبار سے، گواہ کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہی کافی ہے، اللہ کی ذات ہی کافی ہے کہ کل قیامت کے دن بندوں کو، بندوں کے حق میں کیسے فیصلہ کیا جاتا ہے، کسی کے حق میں جو بھی فیصلہ ہوگا، چاہے وہ اچھا فیصلہ ہو چاہے وہ برا فیصلہ ہو، اس فیصلے کے تحت اللہ کی گواہی کافی ہے۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر ارشاد فرما دیا۔ محترم حاضرین گرامی، اگر غور کیا جائے تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے خاص طور پر بندوں کے جو اعمال ہیں، بندوں کے جو اعمال ہیں، ان اعمال پر اللہ تبارک و تعالی ہر عمل پر گواہ ہے، اس بات کو بتانے کے لیے خصوصی طور پر اللہ تعالی نے تین آیتیں ارشاد فرمائی۔ یعنی عمومی طور پر کئی آیتیں ایسی ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر گواہ ہے، ہر چیز کے لیے گواہ ہے، اور گواہی کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی کی ذات کافی ہے، لیکن خاص طور پر بندوں کے جو اعمال ہیں، ہر عمل چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا عمل ہو، اس عمل پر اللہ تبارک و تعالی گواہ ہے، اس بات کو بتانے کے لیے قرآن مجید میں اللہ تعالی نے تین آیتیں ارشاد فرمائی۔ پہلی آیت جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، کہا قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ، اللہ تعالی نے کہا کہ اے نبی آپ اہل کتاب سے کہہ دیجئے، لم تکفرون بآیات اللہ، تم اللہ تبارک و تعالی کی آیتوں کا کیوں کر انکار کر سکتے ہو، کیسے انکار کر سکتے ہو، واللہ شہید علی ما تعملون، جبکہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے ہر عمل پر گواہ ہے، ہر عمل پر گواہ ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ یونس کے اندر ارشاد فرمایا، کہا وما تكون فی شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا اذ تفيضون فيه، اللہ تعالی نے کہا وما تكون فی شأن، تم جس حال میں بھی رہو، تم جو جس حالت میں بھی رہو، وما تتلو منه من قرآن، اور قرآن کی جو بھی تلاوت کرو، وما تعملون من عمل، اور جو بھی عمل تم کرو، چاہے اچھا عمل کرو چاہے برا عمل کرو، چاہے بڑا عمل کرو چاہے چھوٹا عمل کرو، چاہے وہ عمل اللہ کی خاطر کرو چاہے وہ عمل ریاکاری کی خاطر کرو، ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا، اللہ کہتا ہے کہ بلکہ یعنی اس بات پر ہم ضرور بضرور گواہ رہیں گے، اذ تفیضون فیہ، جبکہ تم اپنے اپنے کاموں میں مشغول رہتے ہو، تم جو بھی عمل کرتے ہو، عمل کرتے ہوئے مشغول ہو جاتے ہو، اپنے کاموں میں بزی ہو جاتے ہو، اور اس بات کا خیال تک نہیں کرتے کہ کون ہمیں دیکھ رہا ہے کون نہیں دیکھ رہا ہے، اس بات سے تمہیں کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی یاد تک تمہیں نہیں آتی، لیکن اللہ کہتا ہے کہ ہم اس عمل پر گواہ رہتے ہیں، ہم اس عمل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس پر گواہ بنتے ہیں۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح انداز میں ارشاد فرمائی۔ اور ایک تیسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے کہا وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي أَوْ نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ، اللہ نے کہا کہ یہ مشرکین جو آپ کی باتوں کا انکار کرتے ہیں، نہ صرف انکار کرتے ہیں بلکہ آپ کی باتوں کو لے کر مذاق اڑاتے ہیں، آپ کو طرح طرح کی تکلیف دیتے ہیں، آپ کو تکلیف دینے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتے، مسلمانوں پر ظلم کیا کرتے ہیں، ایسے مشرکین، ایسے دشمنان اسلام کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ ایسے دشمنان اسلام کو اے اللہ کے نبی ہم آپ ہی کے زندگی میں ضرور کسی نہ کسی عذاب سے دوچار کریں گے، یا تو آپ کی زندگی میں عذاب سے دوچار کریں گے، وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ عِدْهُمْ، ہم جو وعدہ کر رہے ہیں اس کا حصہ، اس وعدے کا حصہ بعض آپ کی زندگی میں دکھائیں گے، یا پھر
یا پھر آپ جب ہمارے پاس آ جائیں گے وفات پائیں گے تو فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ تو یہ لوگ ہمارے ہی طرف لوٹ کر آئیں گے. آج جو آپ کو تکلیف دے رہے ہیں, مسلمانوں کو تکلیف دے رہے ہیں, دشمنان اسلام, ان لوگوں کو ایک نہ ایک دن ہمارے طرف لوٹ کر آنا ہے. اللہ نے کہا ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ پھر اللہ تبارک و تعالی ان کے سارے اعمال پر گواہ بنے گا, سارے اعمال پر اللہ تبارک و تعالی گواہ بنے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کی گواہی سب سے بڑی گواہی ہے, اللہ تبارک و تعالی کی گواہی سب سے بڑی گواہی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی گواہ کے اعتبار سے تو کافی تھا, یعنی اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کسی اور کے گواہ کی ضرورت بھی نہیں تھی, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے حجت کو قائم کرنے کی خاطر, حجت قائم کرنے کی خاطر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مخلوقات میں سے کئی چیزوں کو بھی گواہ بنایا, اپنی مخلوقات میں بھی کئی چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے گواہ بنایا. قرآن مجید کی وہ آیت جو خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی, سورہ زمر کی آیت, اللہ تعالی نے کہا وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا کل قیامت کے دن کا نقشہ کھینچتے ہوئے اللہ تعالی نے کہا وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا سور پھونک دیا جائے گا پہلی مرتبہ دوسری مرتبہ, پھر لوگ جمع کر دیے جائیں گے حساب و کتاب کے لیے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا اور اللہ تبارک و تعالی کے نور سے زمین روشن ہو جائے گی, چمکنے لگے گی. پھر اللہ نے کہا وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ پھر انبیاء کو لایا جائے گا, وَالشُّهَدَاءَ اور بہت سارے گواہوں کو لایا جائے گا, بہت سارے گواہوں کو لایا جائے گا, انبیاء کو لایا جائے گا, شہداء کو لایا جائے گا. پھر آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ پورے حق کے ساتھ لوگوں کے درمیان فیصلہ کیا جائے گا, وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اللہ نے کہا کہ ان پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے علاوہ کئی ایسے گواہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن حساب و کتاب کے وقت لا کر کھڑا کرے گا, اور ان گواہوں میں یعنی مخلوق کی گواہوں میں سب سے عظیم گواہی اگر کسی کی ہوگی تو وہ انبیاء کی گواہی ہوگی, انبیاء کی گواہی ہوگی. ہر نبی اپنی امت پر گواہ بنا کر اٹھایا جائے گا, ہر نبی اپنی امت کے لیے گواہ بنا کر اٹھایا جائے گا اور اس سے سوال کیا جائے گا. قرآن میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدًا فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا کیا حال ہوگا اس وقت, ذرا سوچ کر دیکھیے کیا ہوگا اس وقت کا ماحول. اذا جئنا من کل امت بشہید جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کو بنا کر لے کر آئیں گے, یعنی وہ گواہ خود اس امت کا رسول ہوگا, اس امت کا نبی ہوگا. مفسرین اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ وہ گواہ خود انبیاء ہوں گے. اور دوسری مقام پر بھی اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ہم ہر امت میں سے اس دن قیامت کے دن ایک گواہ کو انہی میں سے اٹھا کر لائیں گے, ان کے جانوں میں سے یعنی انہی میں سے ایک گواہ کو بنا کر لائیں گے, یعنی انبیاء کو اللہ تبارک و تعالی گواہ کے طور پر بنا کر اٹھا کر لائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ لوگوں پر دوسرا سب سے بڑا اگر اللہ کے بعد کوئی گواہ ہوگا تو وہ ہر امت کے نبی خود اس امت کے لیے گواہ بنا کر اٹھائے جائیں گے, اور خصوصی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود اس امت پر بھی اور باقی ساری امتوں پر بھی گواہ بنا کر اٹھائے جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خاصیت اور آپ کی امت کی بھی یہ خاصیت ہے, میں بتاؤں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خاصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف امت محمدیہ کے لیے گواہ بنائے گا بلکہ ساری امتوں پر گواہ بنا کر اٹھا کھڑا کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گواہ ہونے کے تعلق سے قرآن مجید میں 7 آیتیں ارشاد فرمائی. 7 آیتیں ایسی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی پر دلالت کرتی ہیں. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے کہا انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا اے اللہ کے نبی ہم آپ کو جو بھیجے ہیں شاہد بنا کر بھیجے ہیں, گواہ بنا کر بھیجے ہیں. شاہد کا مطلب ہوتا ہے گواہ, شاہدا ومبشرا ونذیرا گواہ بھی بنا کر بھیجے ہیں,
خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجے ہیں، ڈرانے والا بنا کر بھیجے ہیں۔ اور دوسرے مقام پر بھی اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ارشاد فرمایا، ان ارسلنا الیکم رسولا، امت محمدیہ کو چاہے وہ مسلمان ہوں یا غیر مسلمین ہوں، سب کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا سورہ مزمل کے اندر، ان ارسلنا الیکم رسولا، کہ لوگوں کان کھول کر سن لو، ہم نے تمہارے طرف ایک رسول بھیجا ہے۔ ان ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم، تمہارے طرف ایک رسول بنا کر بھیجا ہے، جو رسول تمہارے اوپر گواہ ہوگا، تمہارے اوپر گواہ ہوگا۔ شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا، جس طرح سے فرعون کی طرف بھی ہم نے ایک رسول کو بھیجا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گواہ بنیں گے۔ اس کے تعلق سے سات آیتیں قرآن مجید میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے۔ اور جہاں تک بات میں نے یہ کہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف امت محمدیہ پر گواہ بنیں گے بلکہ دوسری امتوں پر بھی گواہ بنیں گے، ایک بخاری کی حدیث اس پر دلالت کرتی ہے۔ بخاری کی حدیث میں آتا ہے، بڑی پیاری حدیث ہے، بڑی پیاری حدیث ہے، ذرا کان کھول کر سن لیں اس کو۔ اس میں ہمارا بھی تذکرہ ہے، ہم لوگوں کا بھی اس میں تذکرہ کیا گیا ہے۔ کیا ہے حدیث؟ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یدعا نوح یوم القیامہ، کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بلائے گا۔ بخاری کی حدیث ہے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی قیامت کے دن بلائے گا، بلا کر پوچھے گا، کہے گا یا نوح، کہ اے نوح، تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے لبیک وسعدیک یا رب، اے اللہ میں تیری خدمت میں حاضر ہوں، اے اللہ میں تیرے دربار میں حاضر ہوں۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ان سے سوال کرے گا، هل بلغت، اے نوح کیا تو نے میری باتوں کو لوگوں تک پہنچا دیا، اپنی امت تک تو نے کیا پہنچا دیا؟ تو نبی، یعنی یہ اللہ کے نبی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ نعم یا رب، کہ اللہ میں نے تیری باتوں کو پہنچا دیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے سوال کرے گا، هل بلغکم، اے امت، اے نوح کی امت، کیا نوح نے تم تک ساری باتوں کو پہنچا دیا؟ تو ان کی قوم انکار کرتے ہوئے کہے گی، فیقولون ما اتانا من نذیر، کہے گی کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا۔ صاف طور پر انکار کرے گی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت، کہے گی کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی دوبارہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کرے گا، من یشہد لک، کہ اے نوح تمہاری گواہی کون دے گا؟ تم اپنی بات میں سچے ہو کہ تم نے ساری باتوں کو پہنچایا تھا، جبکہ تمہاری امت انکار کر رہی ہے، تمہارے لیے کون گواہ ہوگا؟ تم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے، محمد و امته، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ محمد میرے گواہ ہیں، اور نوح علیہ السلام کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ ان کی امت بھی میری گواہ ہے، ان کی امت بھی میری گواہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات کہتے ہیں کہ فتشہدون، کہ تم لوگ صحابہ سے کہتے ہیں کہ تم لوگ گواہی دو گے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں کہ نوح نے ہر بات کو پہنچا دیا تھا۔ اللہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت کا یہ خاصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سارے انبیاء کے لیے ان کو گواہ بنا کر اٹھائے گا، جس طرح سے نوح کے لیے گواہی دیں گے ہر امت کے لیے گواہ بنائیں گے۔ اس طرح کی آیتیں دو ملتی ہیں آپ لوگوں کو قرآن مجید میں، اگر آپ مطالعہ کریں گے، کہ یہ امت محمدیہ کی یہ خاصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ اس امت کو بھی گواہ بنا کر اٹھائے گا، ہم بھی گواہی دیں گے کہ کل قیامت کے دن ہر نبی نے اپنی امت کو اپنا پیغام پہنچا دیا تھا، اللہ کی ساری باتیں پہنچا دی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے دو آیتیں ارشاد فرمائی جس میں امت محمدیہ کی اس خاصیت کو ظاہر کیا۔ کہا، پہلی آیت سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، پہلی بات اللہ تعالیٰ نے کہی، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ۔
ताकि तुम लोग लोगों पर गवाह बन जाओ, इसलिए हमने तुमको उम्मत वसत बनाया है। उम्मत वसत का क्या मतलब है? खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वसत के लफ्ज़ की तारीफ की है, कहा है वसत से मतलब अदल है। अदल यानी बेहतरीन उम्मत और हक बात कहने वाली उम्मत, सही गवाही देने वाली उम्मत, हक बात की गवाही देने वाली उम्मत। अल्लाह ताला ने यही बात बताई, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, ताकि तुम लोग लोगों पर गवाह बन जाओ। तो सारी उम्मतों पर गवाह बनेंगे उम्मत मुहम्मदिया वाले, यानी वो लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बाकायदा तौर पर ईमान लेकर आए, आप सल्लम के तरीक़े पर चलते रहे, इस्लाम को अमल यानी इस्लाम को फॉलो किया, मुसलमान बनकर ज़िंदगी गुजारे और मुसलमान बनकर मरे, ऐसे लोग कल क़यामत के दिन सारी उम्मतों के हक़ में गवाही देंगे, सारे अंबिया के हक़ में गवाही देंगे। और इसी तरह दूसरी आयत कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल हज की आखिरी आयत अगर आप पढ़ाकर देखें, अल्लाह ताला ने वहां पर भी इरशाद फरमाया, वजाहिदू फिल्लाह हक जिहादि हुवा जतबाकुम वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज मिल्लत अबीकुम इब्राहिम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल वफी हाज़ा लियकूनर रसूल अलैकुम शहीदा वतकूनू शुहदा अलन नास। लोगों पर अल्लाह तबारक व तआला तुमको गवाह बनाकर उठाएगा, अल्लाह ताला ने वहां पर भी ये बात बताई। तो मालूम यह हुआ कि उम्मत मुहम्मदिया की ये फजीलत और ये खासियत है कि कल क़यामत के दिन उम्मत मुहम्मदिया सारी उम्मतों पर गवाह बनेगी, सारे अंबिया के लिए गवाही देगी। और उसके अलावा जहां अल्लाह तबारक व तआला की खुद अल्लाह गवाह बनेगा, उसके बाद अंबिया गवाह बनेंगे, और अंबिया के बाद ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह बनेंगे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत गवाह बनेगी, उसके बाद अल्लाह ताला ने एक और गवाह के तौर पर मलाइका को पेश किया, यानी फरिश्ते, अल्लाह के फरिश्ते, वो फरिश्ते जो फरिश्ते हर अमल हमारा लिखा करते हैं, अल्लाह ताला ने जिनको कहा कातिबीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफअलून, तुम जो कुछ भी कर रहे हो वो उसको जानते हैं, वमा हुम अनहा बिगाइबीन, वो रत्ती बराबर उससे गायब नहीं है, कोई ऐसा अमल नहीं है जो तुमने किया हो और वो उनसे छूट गया हो, मलाइका ने उसको छोड़ दिया हो, ना लिखा हो, ऐसा कोई अमल नहीं है। अल्लाह ने उसी आयत में इरशाद फरमाया, यानी उसी सूरह में कह दिया वमा हुम अनहा बिगाइबीन, वो रत्ती बराबर भी गायब नहीं होंगे, ये जो फरिश्ते लिख रहे हैं हर चीज, वो तुम्हारे एक अमल से भी गाफिल नहीं होंगे, छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो उसको ज़रूर ब ज़रूर लिखेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और मकाम पर सूरह काफ में इरशाद फरमाया मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैही रक़ीबुन अतीद, हर लफ्ज़ जो भी तुम्हारी ज़ुबान से निकलेगा, जिस बंदे की ज़ुबान से भी जो भी कलिमा निकलेगा, जो भी लफ्ज़ निकलेगा, यकीनन वहाँ पर एक फरिश्ता होगा जो उसको लिख लेगा। और कल क़यामत के दिन ये लिख लेने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह काफ की आगे की आयतों में ही इरशाद फरमाएगा, फरमाया वजाअत कुल्लु नफ्सिम मअहा साइकुन व शहीद, अल्लाह ताला ने कहा वजाअत कुल्लु नफ्स, कल क़यामत के दिन हर नफ्स इस हाल में आएगा, हर बंदा इस हाल में आएगा, मअहा साइकुन व शहीद, उसके साथ दो फरिश्ते होंगे, एक वो फरिश्ता जो साइक होगा यानी उसको मैदान महशर की तरफ हांक रहा होगा, उसको ढकेल रहा होगा मैदान महशर की तरफ, और दूसरा वो होगा साइकुन व शहीद, जो शहीद होगा गवाह बनकर आएगा। दो फरिश्ते ज़रूर हर उस बंदे के पास होंगे, यानी कल क़यामत के दिन जब सारे लोग उठा खड़े किए जाएंगे, दूसरी मरतबा सूर फूंके जाने के बाद हर बंदा अपने कब्र से उठेगा, हर बंदे के साथ दो दो फरिश्ते अल्लाह ताला ने कहा के लगे हुए होंगे, एक फरिश्ता उसको मैदान महशर की तरफ ढकेल रहा होगा और दूसरा फरिश्ता उसके साथ गवाह के तौर पर पेश होगा। अल्लाह अकबर, वल मलाइकतु यशहदून, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दूसरी जगह भी इरशाद फरमाया वल मलाइकतु यशहदून, मलाइका गवाही देंगे, मलाइका गवाह बनकर आएंगे कल क़यामत के दिन। और वो हदीस जो लंबी है, बड़ी प्यारी हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है गालिबन, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला उम्मत मुहम्मदिया में से एक आदमी को छांट कर निकालेगा, एक आदमी को निकालेगा, कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी को लाएगा और अल्लाह तबारक व तआला उसके सामने 99 दफ्तर रखेगा, 99 दफ्तर खोल कर रख देगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि हर दफ्तर ऐसा होगा कि उसकी नज़र जहाँ तक जाएगी उतना बड़ा होगा, हर दफ्तर
اس کی نظر جہاں تک پہنچے گی اتنا بڑا دفتر ہوگا، اور ان دفتروں میں کیا ہوگا؟ اس کا سارا عمل لکھا ہوا ہوگا، اس کی ساری چیزیں ان دفتروں میں لکھی ہوئی ہوں گی. 99 دفتر ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ کھول کر رکھے گا جس دفتر میں اس کے سارے برے اعمال، برے کرتوت ہوں گے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا، کیا اس دفتر کے اندر کسی طرح کا تجھ پر ظلم ہوا ہے؟ یا پھر وہ فرشتے جو میرے محافظ کے طور پر تجھ پر مقرر کیے گئے تھے، جو تیرے ہر عمل کو لکھا کرتے تھے، کیا ان فرشتوں نے تیرے خلاف کوئی ایسی چیز بھی لکھی ہے جو تو نے نہیں کی؟ تو وہ کہے گا، لا واللہ یا رب، نہیں اے اللہ تیری قسم، انہوں نے کچھ ایسا غلط نہیں لکھا، جو کچھ میں نے کیا ہے وہی لکھا ہے اور کوئی چیز نہیں چھوڑا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں واضح کر دیا کہ یہ فرشتے ہر چیز پر گواہ بنیں گے، ہر چیز کو لکھیں گے. یعنی بندے نے چھوٹا سا چھوٹا عمل بھی کیا ہو، اس کی زبان سے ایک چھوٹا معمولی کلمہ بھی نکلا ہو، تو کل قیامت کے دن گواہی کے طور پر وہ دفتر جو فرشتوں نے لکھا ہے پیش کیا جائے گا. تو یہ ایک دوسری، ایک تیسری گواہی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بتایا کہ ایک چوتھی گواہی خود انسان کی ہوگی. خود انسان اپنے آپ پر گواہی دے گا، انسان خود اپنے آپ پر گواہی دے گا، کہے گا. قرآن میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، یہ لوگ جو کافر تھے وہ خود اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ وہ کفر کیا کرتے تھے، اور کہیں گے کہ رب ارجعون لعلی اعمل صالحا، اے اللہ ہم نے گناہ تو کر لیا، ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، رب ارجعون، اے اللہ آج کے دن تو ہمیں لوٹا دے، لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں جا کر نیک عمل کروں، صالح عمل کروں، بہتر عمل کر کے دوبارہ تیرے پاس آؤں، ہمیں دوبارہ لوٹا. اللہ تعالیٰ کہے گا، کل، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہونے والا، انہا کلمت ہوا قائلہا، بس وہ ایک بات ہوگی جو کہے گا، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، دوبارہ کسی کو واپس دنیاوی زندگی کی طرف بھیجا نہیں جائے گا. تو خود انسان اپنے لیے گواہی دے گا. اور اس کے علاوہ قرآن و حدیث سے معلوم ہوتا ہے ایک اور گواہی جو بہت ہی خطرناک ہے، وہ ہے خود زمین کی گواہی، مکان کی گواہی. جس جگہ پر انسان جو عمل کرے گا، اس عمل کی گواہی خود وہ زمین دے گی، وہ جگہ دے گی. اگر کسی بندے نے کسی جگہ کھڑے ہو کر کوئی نافرمانی کی، کوئی غلطی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، گناہ کا کام کیا، تو جس جگہ پر کھڑے ہو کر وہ گناہ کر رہا ہوگا، اسی جگہ پر، یعنی وہ جگہ خود اس کے حق میں گواہی دے گی کہ اس نے فلاں وقت فلاں عمل کیا تھا، فلاں وقت میرے اوپر کھڑے ہو کر یہ عمل کیا تھا. دلیل کیا ہے؟ سورہ زلزال آپ پڑھ لیں، سورہ زلزلہ جس کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یومئذ تحدث اخبارها، یومئذ تحدث اخبارها، زمین اس دن اپنی ساری خبریں رکھے گی، زمین اپنی ساری خبریں رکھے گی. تو اہل علم اسے کہتے ہیں کہ بندے نے زمین پر کھڑے ہو کر جو بھی اچھائی کی ہو یا جو بھی برائی کی ہو، زمین اس کی گواہی دے گی، زمین اس کی گواہی دے گی. اسی لیے بعض اہل علم کہتے ہیں کہ اگر بندے نے کسی جگہ کھڑے ہو کر کوئی گناہ کیا ہے، تو اس کو چاہیے کہ اسی جگہ پر جا کر کوئی نیک عمل بھی کرنے کی کوشش کرے. اگر کر سکتا ہو، اس جگہ پر نیک عمل کیا جا سکتا ہو، تو اس جگہ پر کھڑے ہو کر نیک عمل بھی کر لیا کرے، تاکہ کل قیامت کے دن بری گواہی کے ساتھ ساتھ اچھی گواہی بھی اس کے حق میں پیش کی جا سکے، زمین اچھی گواہی بھی اس کے حق میں پیش کر سکے. تو معلوم یہ ہوا کہ جس جگہ پر، جس مکان پر کھڑے ہو کر بندہ گناہ کرے گا، وہ مکان، وہ جگہ بھی اس کے خلاف گواہی دے گی. اگر گناہ کیا ہو تو اس کے خلاف گواہی دے گی. حدیث میں آتا ہے، مشہور واقعہ ہے بنو سلمہ کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کو معلوم ہوا کہ بنو سلمہ رضی اللہ یعنی بنو سلمہ کا قبیلہ جو ہے، اس نے اپنا گھر مسجد کے قریب کر لیا، مسجد کے قریب کرنے کا ارادہ کر لیا. ان کا گھر دور تھا، مسجد سے دور تھا، اور انہوں نے ارادہ کیا کہ مسجد کے قریب چلے جائیں گے تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساری نمازیں ادا ہو سکیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ساری نمازوں کے پڑھنے کا موقع مل سکے. انہوں نے ارادہ کیا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا کر پوچھا کہ کیا تم نے یہ ارادہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، ہم نے یہ ارادہ کیا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا کہ دیارکم تکتب آثارکم. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم اپنے گھروں کو لازم پکڑو، جہاں تمہارے گھر ہیں وہیں رہنے دو، انہی گھروں میں رہا بسا کرو،
کیوں؟ تکتب آثارکم، کیونکہ تمہارے چل کر آنے والے نشان جو ہیں وہ بھی لکھے جاتے ہیں، وہ بھی گواہی دیں گے، وہ بھی کل قیامت کے دن گواہی دیں گے، وہ نشان لکھے جاتے ہیں جو تم چل کر آتے ہو مسجد کی طرف. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات یہاں بتائی کہ زمین پر جو بھی عمل کیا جائے گا وہ زمین اس کی گواہ بن کر کل قیامت کے دن پیش کی جائے گی. محترم حاضرین، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک گواہی ہے. اور اس کے علاوہ ہم دیکھیں تو ہمارے خود کے اعضاء و جوارح، ہم جانتے ہیں کہ ہم نے جو بھی عمل کیا ہمارے اعضاء اور جوارح اس کا کل قیامت کے دن کیا کریں گے؟ گواہی دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کہیں گے. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ یومئذ یشہد علیہم سمعہم وابصارہم، کہ اس دن ان کے کان، ان کے دل اور اسی طرح سے ان کے جو ہاتھ، ان کی آنکھیں، ساری چیزیں گواہی دیں گے، ان کے ہاتھ، ان کے پیر سب گواہی دیں گے. اور جب بندہ یہ کہے گا، قرآن مجید میں اللہ نے کہا کہ اپنے آپ سے کہے گا، اپنے اعضاء اور جوارح سے اللہ تبارک و تعالیٰ، یعنی بندہ کہے گا لما شہدتم علینا، کہ تم میرے خود اعضاء و جوارح ہو، میں تمہیں بچانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں تمہیں عذاب سے دور لے جانے کے لیے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جھوٹ بول رہا ہوں، لیکن تم خود میرے خلاف گواہی دے رہے ہو. لما شہدتم علینا، تو وہ کہیں گے کہ انتقن اللہ الذی انتق کل شے، آج کے دن اس اللہ نے جس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت دی، ہمیں بھی بولنے کی طاقت دی ہے، لہٰذا ہم گواہی دیں گے. انسان کے اعضاء خود کہیں گے کہ ہم تمہارے خلاف گواہی دیں گے. اگر نیک عمل کیا ہے تو اس کی بھی گواہی دیں گے، اور برا عمل کیا ہے تو خود اعضاء اس کی گواہی دیں گے. اور اس کے علاوہ ایک آخری چیز بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اس دنیا کے اندر جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں، ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گواہی دیں گے. اگر انہوں نے انسان کو کوئی بھی عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے، نیک عمل کرتے ہوئے دیکھا ہو، چاہے شجر ہو چاہے حجر ہو، ہر چیز انسان کے حق میں گواہ بن کر آئے گی کل قیامت کے دن. مؤذن کے تعلق سے جو حدیثیں وارد ہوتی ہیں، مؤذن کی فضیلت میں جو حدیثیں آتی ہیں، ان کا اگر مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بندہ اذان دیتا ہے اس اذان کی آواز کو اس دنیا کے اندر جو چیز بھی سن لیتی ہے، چاہے وہ دیواریں ہوں، چاہے پتھر ہوں، چاہے شجر ہوں، چاہے حجر ہوں، ہر چیز جو بھی اس اذان کی آواز کو سنتی ہے وہ کل قیامت کے دن مؤذن کے حق میں گواہی دے گی، وہ چیز مؤذن کے حق میں گواہی دے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ بندہ جہاں رہے گا، جہاں جو عمل کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس جگہ کو، اس کے آس پاس موجود ساری چیزوں کو کل قیامت کے دن گواہ کے طور پر اللہ تبارک و تعالی پیش کرے گا. لہٰذا ضروری ہے کہ ہم ان باتوں کا خیال رکھیں اور اللہ تبارک و تعالی سے ہمیشہ ڈرتے رہیں، اور خیال رکھیں کہ جس جگہ پر آپ کھڑے ہو کر گناہ کر رہے ہیں وہ جگہ خود ہمارے خلاف گواہی دے گی، خود ہمارے اعضاء گواہی دیں گے، ملائکہ گواہی دیں گے، اور اس کے علاوہ رسول ہمارے خلاف گواہی دیں گے اگر برا کام کریں گے، اگر نیک عمل کریں گے رسول ہمارے حق میں گواہی دیں گے. یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ساری گواہیاں ہیں. ان ساری چیزوں کو اگر بندہ اپنے ذہن میں رکھتا ہے تو یقینی معنوں میں اس کے گناہوں میں کوئی نہ کوئی تھوڑی نہ تھوڑی کمی ضرور آئے گی. کسی حد تک وہ اللہ سے ڈرنے لگے گا، جہاں بھی جائے گا وہ خیال کرے گا کہ میں جہاں کر کھڑے ہو کر گناہ کر رہا ہوں وہ جگہ میرے خلاف گواہی دے گی. یقینی معنوں میں وہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ان سارے دلائل کو اپنی نظروں میں رکھیں، اللہ کے ان باتوں کو اپنی نظروں میں رکھیں. اللہ تعالیٰ نے خود کے تعلق سے کہا کہ ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑھ کر سچی بات کہنے والا، ومن اصدق من اللہ قیلا، ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ سے بڑھ کر سچی بات کرنے والا کوئی اور نہیں ہو سکتا. لہٰذا یہ ساری باتیں جو کہی گئی ہیں اللہ کی طرف سے کہی گئی ہیں، یقینی معنوں میں یہ ساری چیزیں کل گواہ کے طور پر پیش کی جائیں گی. ان باتوں کا خیال رکھتے ہوئے ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں، اور جہاں تک ہو سکتا ہے ہر جگہ جہاں بھی رہیں نیکیاں کرتے رہنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے ان باتوں کو یاد رکھنے، ان پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن و حدیث کی باتوں کو ہمیشہ پڑھنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے. اور جب تک زندہ رہیں، ایمان کی حالت میں زندہ رہیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان، یعنی بہترین خاتمہ ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم.